अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान हमारे लिए अल्लाह का दिया हुआ एक बेहतरीन तोहफ़ा है। अगर हम रमज़ान को ऐसी तरीके से गुज़ारें, इतने अच्छी तरीके से उसकी इबादत करें, इतने अच्छे तरीके से गुज़ारें, सोम सलात की पाबंदी करें और ईद के दिन तक हमारे सारे गुनाह माफ़ हो जाएँ, हमारी मग़फ़िरत हो जाए, अल्लाह पाक हमारे सारे गुनाहों को माफ़ कर दें। रमज़ान में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है हमारी अमल अच्छा होना, हमारे इबादत बेहतरीन तरीके से होना। रमज़ान की तैयारी से ज़्यादा अहम तैयारी है हमारी इबादत की, हमारे अमल की। सबसे पहले तो हमें जो रोज़ा छूटा हुआ रोज़ा कर चुके हैं वो तो अच्छी बात है, जो नहीं किए हैं उनके लिए ज़रूरी है कि रमज़ान से पहले जो छूटा हुआ रोज़ा उस रोज़े को हम पूरा मुकम्मल कर लें। उसके बाद ज़रूरी है हमें कुरान की तिलावत करना। रमज़ान से पहले ही हम सबको चाहिए कि कुरान का तिलावत करना स्टार्ट कर दें। कुरान की तिलावत तो वैसे हमेशा करते हैं, लेकिन रमज़ान में कुरान की तिलावत स्टार्ट कर दें। हमें चाहिए कि हम अपने अपने घरों में रमज़ान की तैयारी स्टार्ट कर दें। हमारी इबादत को बढ़ाना रमज़ान शरीफ में सबसे ज़रूरी है। रमज़ान शरीफ में हमें याद करना है कि नमाज 5 वक्त का पढ़ना है, कुरान तो पढ़ना ही है। हर लोग कुरान पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हैं और इबादत करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन ज़रूरी है कि हम उन भी अमाल से बचे जो अमाल गुनाह की तरफ ले जाते हैं। जैसे रमज़ान शरीफ में गाली गलौज नहीं करना, लड़ाइयाँ नहीं करना, झगड़े नहीं करने और हर वो अमल से बचें जिससे हमें बचने की ताकीद की गई है। हम सब औरतें अपने अपने घरों में इबादत को बढ़ा दें, इबादत को मतलब कि तरावी न छोड़ें, हम तहज्जुद की नमाज पढ़ें, तरावी पढ़ें, 5 वक्त की नमाज पढ़ें और जो छूटे हुए रोजे हैं हम इस महीना में कर लें तो हमारे लिए बहुत ही बेहतर है, क्योंकि दिन छोटी हो रही है, मौसम बेहतर हो रहा है और प्यास भी नहीं लगेगी, रोजा भी नहीं महसूस होगा और सारे रोजे हम छूटे हुए अपने कर भी लेंगे। जो हमारे रोजे रमजान शरीफ में छूट जाते हैं वो हमारे इस महीने में रहने से हमारे बॉडी अगले रमजान के रोजे रहने के लिए तैयार हो जाएगी। और अगर हम ईद ख़त्म होते ही शवाल के 6 रोजे रह लेते ही हमारे लिए बहुत ही बेहतर है। और जो हफ्ते के रोजे हैं जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहा करते थे, जुमरात और पीर की, ये रोज़ा भी हमें रखनी चाहिए, रहने की कोशिश करनी चाहिए। और जो महीने के रोजे हैं जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहा करते थे 13, 14, 15 तारीख की, कोशिश करनी चाहिए उस रोजे को भी हम अदा करें, उस रोजे को भी रहने की हम कोशिश करें। इस तरह हमारे अमाल पाक होंगे, हमारी रूह की पाकीज़गी बढ़ेगी और हर हाल में, हर सिचुएशन में, किसी भी हाल में हो, किसी भी सिचुएशन में हो, नमाज 5 वक्त नमाज की पाबंदी करना चाहिए। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम 5 वक्त की नमाज को हर हाल में अदा करें, क्योंकि नमाज किसी भी हाल में माफ़ नहीं है। यहाँ तक कि नमाज के लिए इतना हुक्म आया है कि बीमार हो आदमी तो इशारा से नमाज पढ़े, सफ़र में हो तो सफ़र में नमाज पढ़ने की ताकीद है। इसलिए नमाज कोशिश करनी चाहिए हम कभी कज़ा ना करो, नमाज को अपने टाइम पे, वक्त पे और अच्छे तरीके से अदा करें। नमाज के लिए कोई हीला बहाना ना करें, कोई हीला बहाना हमें नहीं करना चाहिए। यहाँ तक कि ये तक है किताब में कि जंग के दौरान भी नमाज को पढ़ा गया है। अब सोचिए कि जंग कितना कैसा होता है, जंग जो हमेशा दुश्मन के वार का खतरा होता है। उस सिचुएशन में भी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी और नमाज पढ़ाई है। तो नमाज वैसी सिचुएशन में माफ़ नहीं है तो हम आम लोग जो हीला बहाना करने के बाद से नमाज छोड़ देते हैं, नमाज को जाया कर देते हैं, तो कितना गुनाहगार होते हैं, कितना गुनाह की बात है कि हम अपने नमाज को टाइम पे अदा ना करें, वक्त पर अदा ना करें। जब हम रमज़ान शरीफ में अपने अमाल को दुरुस्त कर लेंगे, अपनी इबादत को ठीक कर लेंगे, तो आने वाले दिनों में, आने वाले महीनों में भी हमारे नमाज कज़ा नहीं होंगे, हमारे इबादत में कमी नहीं आएगी। नमाज हम सही से अदा करेंगे और इबादत सही से करेंगे तो यकीन जानिए हम सारे साल इस इबादत के, इस रूटीन के आदी हो जाएंगे। इस रूटीन के मुताबिक हम अपने टाइम टेबल पे नमाज पढ़ना स्टार्ट कर देंगे, अपनी इबादत को टाइम टेबल पे अदा कर पाएंगे। और हमें चेक करना है कि हमें किस वजह से हमारे नमाज कज़ा हो रहे हैं, किस वजह से हम नमाज को नहीं पढ़ पा रहे हैं, किस वजह से हमारी इबादत में कमी आ रही है। उस वजह को चेक करके उस वजह को ठीक करना होगा। इसलिए ज़रूरी है कि हम इस रमज़ान में इबादत करते हुए अल्लाह के बहुत करीब हो जाए, अल्लाह के करीब हो के अल्लाह पाक के बनाने की कोशिश करें और दिल खोल कर अल्लाह से दुआ करें, दिल खोल कर अल्लाह से मांगे, जो भी मांगना है अल्लाह से मांगे। तो रमज़ान की ताक रातों में अल्लाह ताला से खूब दुआ करें, खूब इबादत करें। जितनी सारी दुआएं हैं, जितनी सारी
دعا مانگنی، ساری دعائیں اللہ سے مانگ لیں، خوب اللہ کے قریب ہونے کی ہم کوشش کریں۔ رمضان کی تاک راتوں میں خوب عبادت کرے، اللہ تعالیٰ کے خزانوں کو خوب لوٹے اور خوب اللہ پاک سے دعائیں کرے۔ رمضان کے پورے مہینے کو کس طرح گزارنا ہے اس کی پوری پلاننگ بنا لیں یا لکھ کے رکھ لیں، تاکہ ہمارے کام بھی ٹائم پہ ہو جائے اور ہماری عبادت بھی ٹھیک سے ہو پائے۔ کس طریقے سے ہمیں عبادت بھی کرنا ہے اور کس طریقے سے ہمیں رمضان کے سارے کام بھی ٹائم پہ کرنا ہے، تاکہ ہماری عبادت میں بھی کمی نہ ہو، ہماری نماز بھی نہ چھوٹے، ہماری کوئی عبادت کا ٹائم نہ چھوٹے، اور ہمارے ٹائم پر سارے کام بھی ہو جائے، اور ہمارے روزہ نماز بھی صحیح طریقے سے ادا ہو۔ شہری اور افطار کا مینو کیا ہوگا، کیا بنانا ہے، آپ پہلے سے ہی پلان کر لیں، پہلے سے پلان کر کے رکھ لیں یا لکھ کے رکھ لیں، تاکہ آپ کو پہلے سے بعد میں سوچنے کی زیادہ ضرورت نہیں پڑے، تاکہ آپ کو بعد میں پریشانی نہ ہو۔ شہری اور افطار کا مینو پہلے ہی سے پتہ کر کے رکھیں، پہلے ہی سے اس کا لسٹ بنا کے رکھیں، تاکہ آپ کو ٹائم کی بچت ہو اور اس ٹائم میں آپ کچھ اور کر پائیں۔ ٹائم سیف ہوگا تو ہم دوسرے کام کر پائیں گے۔ ایک اور بات کا دھیان ضرور رکھیں کہ زیادہ اسپائسی کھانوں سے اور زیادہ آئلی کھانوں سے بچے۔ افطار کو آپ جتنے ہی سمپل اور سادہ رکھیں اتنا ہی بہتر ہے، جتنا ہو سکے اتنا آئلی اور فرائڈ کھانوں سے بچیں تو اچھا ہے، تاکہ ہماری صحت اچھی رہے۔ ہم افطاری کو جتنے ہی سمپل رکھیں گے اتنے ہی ہم کوئی ہیلتھ ایشو سے بچیں گے، تاکہ ہمیں کوئی ہیلتھ ایشو نہ ہو، کوئی ہیلتھ پرابلم نہ ہو۔ جب صحت اچھی رہے گی تو ہم عبادت بھی ٹھیک سے کر پائیں گے، اور کوشش کریں کہ رمضان شریف میں قرآن شریف کی 1 سے 2 ختم کر لیں۔ قرآن مجید کے ساتھ ساتھ ترجمہ بھی پڑھا کرے، ترجمہ پڑھنے سے پورے قرآن کی آیت کی سمجھ آئے گی۔ جو بچہ بچپن سے ہی روزہ رہنا چاہتے ہیں، نماز پڑھنا چاہتے ہیں، ان کو روزہ رہنے دے، نماز پڑھنے دے، تاکہ ان کو بچپن سے ہی عادت پڑے روزہ نماز کی۔ اور گھر میں بچوں کی پسند کی ڈشز بنائیں، افطار میں بچوں کی پسند کی ڈشز بنائیں، اور بچوں کو جتنا ہو سکے بچوں کو تلی بھنی چیزوں سے پرہیز کریں، تاکہ بچوں کی ہیلتھ ایشو نہ ہو، بچوں کی صحت بھی اچھی رہے۔ بچوں کی جب بچپن سے ہی عادت لگے گی نماز پڑھنے کی، روزہ رہنے کی، بچے بڑے ہو کر بھی بچے عبادت گزار بنیں گے، بچوں کو عبادت میں دلچسپی ہوگی۔ کولڈ ڈرنک اور میٹھی چیزوں سے پرہیز کریں، زیادہ سے زیادہ افطار میں فریش جوس رکھیں۔ شہری میں بچوں کے لیے یا خود کے لیے تھوڑا ڈرائی فروٹ ضرور کھائیں، اور رمضان کے مہینوں میں زیادہ سے زیادہ موبائل کا یوز کم کریں، سوشل میڈیا کو یوز کم کریں، جتنی ہو سکے موبائل کو بند رکھیں، موبائل کو صرف ضرورت کے مطابق اور ضروری چیزوں میں ہی اٹھائیں، یوز کریں، اور اپنے ٹائم کو یوں برباد نہ کریں، اپنے ٹائم کو ویسٹ نہ کریں۔ رمضان شریف میں ٹائم ویسٹ کرنا بھی صحیح بات نہیں ہے، غلط چیزوں میں ٹائم ویسٹ کرنا اور ہی غلط ہے۔ اور رمضان شریف میں خاص طور پہ ایک بات کا ضرور دھیان رکھیں، کسی سے گالی گلوچ لڑائی جھگڑا بالکل بھی نہ کریں، اور جتنا ہو سکے فالتو لینگویج کا استعمال نہ کریں، لغو باتوں سے پرہیز کریں، جتنا ہو سکے اونچی آواز میں بھی بات کرنے سے پرہیز کریں، چیخنے چلانے سے بھی پرہیز کریں، صبر کریں اور برداشت کریں، اپنی پیشنس رکھیں، خود کو نارمل رکھیں، خود کو خوش اور ایکٹیو رکھیں، تھوڑی باتوں میں ہائپر نہ ہو، غصہ نہ کرے، اور اس رمضان میں زیادہ سے زیادہ کوشش کرے جتنا ہو سکے ان چیزوں کو اوائڈ کرنا ہے، دور رہنا ہے، اور زیادہ سے زیادہ ان چیزوں سے بچنے کی کوشش کرنی ہے، مطلب کہ لڑائی جھگڑے سے، گالی گلوچ سے، چیخنا چلانے سے، جذباتی ہونے سے، ایموشنل ہونے سے۔ اور رمضان شریف میں جو صفائی کا خیال ہے وہ پہلے ہی سے کر لے، اپنے صفائی کا خیال پہلے سے کر لے، جیسے روم کی صفائی ہو یا نماز کو دھونا ہو، گھر میں ٹوپیاں ہو دھو لیں، اور قرآن مجید کے جو جلدان ہے اس کو دھو کے، اس کو صاف کر کے سکھا کے اس میں خوشبو لگا کے لیں، یا نماز ہو اس کو دھو کر صاف کر کے اس میں خوشبو لگا دیں، اور اپنا روم پورا کلین کر کے رکھیں، اپنے یوز کرنے والی چیزیں تصویر وغیرہ سب پہلے ہی سے ریڈی کر کے رکھیں اچھے سے۔ رمضان شریف میں ہم جتنے عید کی تیاری کے لیے بے چین رہتے ہیں، ایکسائٹیڈ رہتے ہیں، اتنے ہی ضروری ہے ہمارے لیے ہمارے اپنے روح کو پاک کرنا، ہماری عبادت کو ٹھیک کرنا، ہمارے رمضان شریف میں اپنی عبادت کو ٹھیک سے ادا کرنا۔ تو جتنا ضروری ہم اپنے عید کی تیاری کے لیے دیتے ہیں، جتنا تیاری ہم عید کے لیے کرتے ہیں، اتنا ہی تیاری ہم اپنی عبادت میں بھی کریں، ہم اپنے
عبادت پر بھی دھیان دینا ہوگا، اور ہمیں اس مہینے میں عبادت کر کے اللہ کو اتنا منا لینا ہے نا کہ ہماری دعائیں قبول ہو جائے، ہماری جائز دعائیں ہیں وہ قبول ہو، اور اللہ پاک ہمیں وہ بھی نواز دے جس کی ہمیں خواہش ہے، اور وہ جس کی ہمیں خواہش نہیں بھی ہے، اللہ پاک ہماری سوچ بھر کے ہمیں دے، اور اللہ پاک دیتے بھی ہیں، اللہ پاک سے جو مانگو وہ عطا فرماتے ہیں۔ اللہ پاک رمضان شریف میں کرم فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے اس رمضان ہمیں اللہ کو راضی کر کے اللہ تعالیٰ سے اپنی ہر خواہش بیان کرنا ہے، ہر خواہش اللہ پاک سے ساری دعائیں مانگ لینا ہے، ساری خواہش سے اللہ پاک ہماری پوری فرمائے، اور اللہ پاک ہمیں رمضان کو صحیح سے گزرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک ہمیں رمضان کے سارے روزے اچھے سے کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور سب کی مدد فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آئی ہوپ کہ میری باتیں آپ کو سمجھ میں آئی ہوں گی، پسند آئی ہوں گی، اور آپ مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں میری کون سی بات، کون سی آئیڈیاز آپ کو پسند آئے، اور مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور مجھے دعا میں یاد رکھیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ جزاک اللہ خیرن کثیرن۔